ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ اقتصادی سروے 2016-17 میں پاکستان کی آبادی 19,91,00,000 ہو گئی، جس میں 10,28,00,000 مرد اور 9,62,00,000 عورتیں ہیں۔ اسی طرح شہری آبادی 8,72,00,000 اور دیہی آبادی 11,83,00,000 ہے۔ اقتصادی سروے رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 997 افراد کے لیے ایک ڈاکٹر، 10,658 افراد کے لیے ایک ڈینٹسٹ موجود ہے، 1,584 افراد کے لیے ہسپتالوں میں ایک بستر کی سہولت موجود ہے۔ پاکستان میں رجسٹرڈ ڈاکٹرز کی تعداد 1,95,896، رجسٹرڈ ڈینٹسٹ کی تعداد 18,333 ہے۔ پاکستان میں رجسٹرڈ نرسز کی تعداد 99,228 ہے، جبکہ رواں مالی سال پاکستان میں پولیو کے 2 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔